लोग सिद्दीक दी सदाकत इमामत शक करते होंगे। जरा मिल के बोले जे जरा सारे सहाबा दा जेड़ा इमाम दा लफज बोलेगा अल्लाह राजी होएगा। अब बोलो सारे सहाबा दा। जाकर ना मजलिस भी पढ़े हैं, एक बीबी बेटी साइड ते उन्हें छापर च अंब कट के लिया सन साहब, उन्हें छापर च अंब पाए तो जदों जाकर का ध्यान हो अंब मूँह च पा लवे है, वो जाकर का ध्यान पै गया। हुण डिजाइन वेखो पता क्या कहंदा, ओ बीबी नारो हुसैन दे गम्मां नूं चुप करके चुपी जा छापर वाले अंबां नूं। लो जी खिताब सुनो हुण खतीब पाकिस्तान हज़रत मौलाना सैयद अब्दुल गनी मोहम्मदी साहब इंशाअल्लाह ताला। औज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमन युतिइल्लाह वर रसूल फउलाइका मअल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीना वस्सिद्दीकीना वश्शुहदाई वस्सालिहीन वहसुना उलाइका रफ़ीका। कितना बुलंद मकाम पाया है सिद्दीक ने, बिस्तर नबी दे कोल लगाया है सिद्दीक ने। दुनिया दे कर्जे सारे अदा मैं कर छड़े ने, माशर नूं रब कोलों लैना बकाया सिद्दीक ने। हजरात सब तो पहला मैं तुसा मेरा साथ देना, मैं हजरत शेर रबानी शेर लाहौर मुबल्लिग इस्लाम मुकर्रिर इनकलाब हजरत मौलाना कारी मुहम्मद आसिफ रबानी साहब के कोलों माजरत करना। इन्हों मैं अपनी कॉन्फ्रेंस टाइम दिता लेट तो अज ना पूरी तैयारी की है जी। मैं भाजे को छेती टाइम देंगा तुहानूं इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल नाल, कोई गल नहीं इंशाअल्लाह। हाँ जी हाँ जी पिछे माशाअल्लाह मुजाहिद इस्लाम वकील सहाबा वहले बैत नमूना सलफ़ हज़रत मौलाना कारी अहमद हसन साजिद साहब, ललकार शहीन खतीब इस्लाम शाह तरन्नम हज़रत मौलाना कारी मोहम्मद इस्माइल अतीक साहब, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह तशरीफ़ फरमा ने। मैं बड़े इख्तसार दे नाल बस जिमें सारे खतीब 5-5 मिनट लाउंदे ने, मैं भी 5 मिनट ही लाने जिदे इंशाअल्लाह। हजरात आइए ज़रा गौर फरमाना, साढ़े मुआशरे दे अंदर जिन्हां लोगों की कोई हसीयत नहीं, लोग उन्हां दी इज्जत एहतराम करते हैं, लेकिन अफसोस इस गल का उन्हां लोगों के उत्ते इज्जत करन ते ओन जिन्हां कदी नमाज भी नहीं पढ़ी उन्हां दी करते हैं, ते जे जुबान दराजी करा होण ते नबी दे सहाबा दे बारे करते हैं। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे सहाबा तमाम दे तमाम मेरा ईमान है कि सारे ही जनती ने। बोलो जिदा ईमान है जरा आखिरी बार मेरे हाथ खड़ा करके बोलो, नबी पाक दे सारे सहाबा। या अल्लाह जिहड़ा नबी दे यारां नूं 3:30 बजे जनती कवे, तेनू तेरी किबरियाई ते सोहने सोहने नावां दा वास्ता ही इन्हां नूं ऐलान करके जनती बना दे। नबी अलैहिस्सलाम दे सारे सहाबा, बोलिए जरा सारे सहाबा जनती ने। अज कोई बंदा आंदा मैं बड़ा खुश नसीब हाँ, मेरा निकाह मौलाना अब्दुल रशीद मुजादाबादी साहब ने पढ़ाया। कोई आंदा मेरा निकाह मौलाना कारी आसिफ रबानी साहब ने पढ़ाया। कोई आंदा मेरा निकाह प्रोफेसर अब्दुल रहमान लुधियानवी साहब ने पढ़ाया। कोई आंदा मेरा निकाह कारी अहमद हसन साजिद साहब ने पढ़ाया। कोई आंदा शेर रबानी साहब ने पढ़ाया। जाग के मेरे नाल बोलिया जे जिदा निकाह अज दा खतीब पढ़ाए वो कहंदा मैं बड़ा मुकद्दरा आला, ते जिदे निकाह नबी पाक ने पढ़ाए ने। और बोलो जरा और जिदा निकाह नबी अलैहिस्सलाम पढ़ान। एक होर बात करा, कोई आंदा मेरे अब्बे का जनाजा मौलाना मुहम्मद हुसैन शिवपुरी रहमतुल्लाह अलैह ने पढ़ाया। मेरे दादे का जनाजा हजरत यज़दानी शहीद ने पढ़ाया। और जिदा जनाजा यज़दानी साहब पढ़ा जान वो आंदे कोई जनती है ते बख्शिया, ते जिदा जनाजे नबी पाक ने पढ़ाए हो। और बोल के बोलो जरा ओदा जिदा जनाजा सोना। अच्छा एक होर गल करा, मैं एक दुआ करना, या अल्लाह अज जिन्ने बैठे ने उलमा ने बड़िया दुआ की, ए दुआ किसे नहीं की जी मैं करन लगा। या अल्लाह जिन्ने जलसा सुनन आए ने अज जो सौन जाके नमाज फजर की पढ़ के
या अल्लाह नूं नबी पाक दा दीदार ही करा दे ख्वाब दे अंदर। और बोलो जरा जाके मैं कितनी बड़ी दुआ की थी है, या अल्लाह इन्हां सारिआं नूं नबी पाक दा दीदार करवा दे। अच्छा जे तुहानूं अल्लाह करा देवे, ईमान ना दसो तुहाडे तो वड्डा खुश नसीब कोई है वे? बोलिया जो रब ने जुबान दी, या अल्लाह जिहड़ा ना बोले नूं फजर तो बाद गूंगा कर दी। बोलो जरा, अगर तुसीं ख्वाब च नबी पाक दे वज़ुहा दे चेहरे दा दीदार करो, तुहाडे तो वड्डा खुश नसीब है कोई? तुसीं दीदार सुतिया कर लो, तुसीं बड़े खुश नसीबा वाले हो, ते जिन्हें गार च अपने पट ते सुआ के वेख्या ओहदे बारे की ख्याल है? और बोलो तो सही जरा, ओहदे बारे की ख्याल है? अज लोग हजरत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हो दे बारे जुबान दराजी करते हैं। कोई कोई जुमला बड़ा नबी पाक ने फरमाया, रबानी साहब मैं सारी दुनिया दियां नेकियां दा बदला दे के जो आ रहा सुआए अबू बकर दे, सुआए अबू बकर दे। ताई ते रब ने ऐलान किया, सुनिए जरा, आवाज आती है, मौला फरमांदे ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुसी बड़ा सोचे बड़ा बोले हो, हुण मेरे बारी बोलो 3:30 बजे, फिर अजे तो तुहानू जे मदनी साहब ने बुलाना है, तो ये अद्धे घंटे बाद तुहानू पूड़ियां निकलने की आवाज़ आउण लग पैनी। बनाइयां ने जी नान चले? अच्छा नहीं तो ठा है ठा ठा हो रही सी। सुनना जरा, हुण वेखो जरा, मेरा दिल करदा मैं 2-3 आयतां मैं भी सुनानियां ने, एक हदीस सुनानी है। मेरा दिल करदा मैं तुहाडे 2 ग्रुप बना दियां। इस कैमरे तो जोड़े इधर ने ना, ये ग्रुप है मक्के वालियां दा, ते इधरला हुण आसफ रबानी साहब साडे जज ने इस फैसले दे। इन्हां फैसला करना है कि मक्के वाले उच्ची सुभान अल्लाह आंदे ने या मदीने वाले। हुण मैं लगा जी, वाह माशाअल्लाह, मुबारक होवे जी। हाजी अफजल साहब नूं मुबारक है, मलक शबीर साहब नूं मुबारक है, जनाब सईद गुज्जर साहब नूं ते डबल मुबारकां ने। मैं आया ते बच्चे ने कुरान दी तिलावत कीती सी जामिया रबानिया च। खुदा दी कसम सीना ठंडा हो गया। जिस बरादरी चो कोई मौलवी नहीं बनया, गुजरां चो रब ने हाफिज़े कुरान बना दिता। ते आसिफ लतीफ़ गुज्जर साहब ने उलमा शुरू हो गए ने। अज तकरीर सुनिए ना, इंज पिया लगता ही जिमें 15 साल पहलों आसफ रबानी साहब तकरीर करते सन अल्लाह दे। और इंशाअल्लाह अगले जलसे ते इंशाअल्लाह तलाल गुज्जर तकरीर करेगा तो पूरा मजमा नारा मारेगा इंशाअल्लाह। अल्लाह ओदी वजह पता की जे, और जेड़े मसीता बनाते जे ना, उन्हां दियां लड़ियां चो कंजर नहीं जे पैदा होंदे, आलमे दीन पैदा होंदे जे। और जिन्हां रब दे घर बनाए, जिन्हां रब दे घर दे लेंटर पवाए, मैनूं पता है इतने सईद गुज्जर साहब ने मेरा दिल ठंडा किया। हाजी शफीक साहब, जफर इकबाल साहब, राना दाऊद साहब, जिन्हें तारक कमोर साहब, इन्होंने अल्लाह पाक ने मुखलस जोड़ियां दित्तियां ने। वो जिन तो मौलवी ते इंतजामिया नूं चौलां दी प्लेट नहीं देंदे, ये तो शील्टां बना बना के दसन दे ने। इन्हां शील्टां नहीं दित्तियां, अल्लाह दी कसम इन्हां जन्नत दियां टिकटां दित्तियां ने। हाजी अफजल साहब अल्लाह दे घर जा रहे ने, हाय हाय सुबहान अल्लाह। इन्हां पहलों जाना है मक्के तो फिर जाना है, ते आ ग्रुप पहलों मक्के वाला। लो मैनू ना किन्ने बंदे मिले ने चुंगी अंबर सदू दे, जेड़े आंदे ने साडे लई दुआवां आसफ रबानी साहब ने कीतियां ने। मैं गल कर देना, कहने कोलों कीती है, हाजी साहब ने गवाही दे के साबित कर दिता है। वो जिहड़ा रब दा घर बनाए ते जिहड़ा दीन दे नाल मुखलस है, रब दियां दुआवां रद्द नहीं जे करदा। ओदियां रब दुआवां, वो इत्थे 985 रुपये मैनू मदनिया जी दिते एक बंदे ने, वो 2.5 महीने च मक्के पहुँच गया सी। हैं मैं अरबानी साहब आने ने गल सुना दिओ। जामिया मदनी जुमा पढ़ाया 26 दिसंबर का, 26 दिसंबर को जुमा से उदों ना, जदों हाजी शफीक साहब ने 4 लाख रुपया दिता उठ के, उदों जुमा पढ़ाया। तो मैं कहा भी 1000 रुपया दिओ जिन्हें लाख रुपये लैना है। डरिया जना मैं अज नहीं मंगता, जे तुम दे दो मैं तुम रोकांगा नहीं। मेरा तो जो इश्तिहार छपदा मैं लोग कमा लग पे, ये किसी मार ते ही आ रहा है, तो ये पैसे इकट्ठे कर ला रहा है। और याद रखिया जे अल्लाह के फजलो करम नाल ये गवाही जी अज देंदे हो ना, ये गवाही ने मैनू जन्नत च पहुँचा देना। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। खलो जो यार बेल वाला बेल चा महंगा हो गया। वो मैं आख्या 1000 रुपया दिओ। एक बंदा बाहर आ गया, पाटे पुराने कपड़े पाए उन्हें जनाब, ते वटो वट कमीज ते तुरया आवे। मैनू आंदा जी मैं तो बाहर टमाटर वेचन दिया। हाजी हसन सीडी साहब ने ना, अब्दुल रज़ाक साहब ने गल करके ना, तो
ਮੇਰੀ ਤਕਰੀਰ ਦੇ ਕੇ ਟਮਾਟਰਾਂ ਦੀ ਰੇਹੜੀ ਲਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਉਹ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛਦਾ ਜੁਮਾ ਪੜਾ ਕੇ ਬਾਅਦ ਟਮਾਟਰ ਵੇਚਦੇ ਹੋ? ਉਹ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਉਹ ਗੱਲ ਹੋਰ ਸੀ। ਅੱਛਾ, ਉਹ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਵੀ 1000 ਰੁਪਈਆ ਦਿਓ ਜਿਹਨੇ ਰੱਬ ਕੋਲੋਂ ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਲਾਣਾ। ਕਿਉਂ? ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮਨ ਬਨਾ ਲਿल्लाहि मस्जिदन बनल्लाहु लहू बैतन फिल जन्ना। ਇਹੋ ਹੀ ਤਾਂ ਗੱਲ ਕਾਰੀ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਚੋਂ ਨਿਕਲੀ ਗੱਲ ਗਲਤ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ, ਮੱਕੀ ਮਦਨੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਚੋਂ ਨਿਕਲੀ ਗੱਲ ਬੋਲੋ ਯਾਰ, ਗਲਤ ਹੈ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ। ਆਂਦਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣੀ, ਚੰਗੀ ਲੱਗੀ ਤੇ ਮੈਂ ਮਸੀਤੇ ਆ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਤੇ 1000 ਦਾ ਸੁਣ ਕੇ 10 ਦੇ ਨੋਟ ਇਕੱਠੇ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਿਆ। ਆ 985 ਰੁਪਈਏ ਨੇ 10 ਦੇ ਨੋਟ 20 ਦੇ 50 ਦੇ ਉੱਤੇ ਠਿੱਪਾ ਰੱਖਿਆ। ਜੇ ਮੈਂ ਮਸੀਤੇ ਦੇ ਜਾ ਮੈਨੂੰ ਰੱਬ ਲੱਖ ਦੇਵੇਗਾ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਰੱਬ ਮਾੜਿਆਂ ਦਾ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਤੋੜਦਾ। ਉਹ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕੋਠੀਆਂ ਲੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਅਜੇ ਤੱਕ ਮੱਕਾ ਮਦੀਨਾ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ, ਤੇ ਕਿੰਨੀਆਂ ਰੇੜੀਆਂ ਵਾਲ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ 4 ਉਮਰੇ ਘਰ ਆਏ ਨੇ। ਹੈ ਕਿਉਂ ਜੀ? ਕਾਰੀ ਵਿਕਾਸ ਰਹਿਮਾਨੀ ਸਾਹਿਬ, ਹਾਫਿਜ਼ ਇਰਫਾਨ ਸਾਹਿਬ, ਗੱਲ ਸੁਣਿਆ ਜਰਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਆਂਦਾ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ, ਇਹ 985 ਰੁਪਏ ਤੁਸੀਂ ਲੈ ਲਓ, ਬਸ ਦੁਆ ਕਰੋ ਅੱਲਾ ਮੈਨੂੰ ਮੱਕੇ ਮਦੀਨੇ ਸੱਦ ਲਵੇ। ਦੁਆ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ। ਅੱਖਾਂ ਚ ਆਂਸੂ ਆ ਕੇ ਮਾਲਕਾ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਉਹ ਤੇ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਾ ਕੇ ਟੁਰ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਦਿਲ ਕੌਣ ਰੱਖੇਗਾ? ਦੁਆ ਕੀਤੀ। ਉਹ 26 ਦਸੰਬਰ ਦਾ ਜੁਮਾ ਪੜਾਇਆ। 23 ਜਨਵਰੀ ਨੂੰ ਮੈਂ ਉਮਰੇ ਤੇ ਚਲਾ ਗਿਆ। ਆਖਰੀ ਜੁਮਾ ਤੀਸਰਾ, ਪਹਿਲੋਂ ਇੱਕ ਮੱਕੇ ਫਿਰ ਮਦੀਨਾ ਪਾਕ। ਤੀਸਰਾ ਜੁਮਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ 11:30 ਟਾਈਮ ਮੈਂ ਤੀਸਰੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਤੇ ਬੈਠਾ ਬੈਤੁੱਲਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦੁਆਵਾਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸਾਂ। ਅੱਲਾ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਜੇ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਜਿੰਨੀਆਂ ਮਸੀਤਾਂ 'ਚ ਫੰਡ ਇਕੱਠਾ ਕੀਤਾ, ਜਿੰਨੇ ਕੀਤਾ ਨਾ, ਮੈਨੂੰ ਜਿੰਨਾ ਨਾਂ ਯਾਦ ਸਨ ਨਾਂ ਲੈਂਦਾ ਰਿਹਾ ਮੈਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਹੀਂ ਯਾਦ ਮੈਂ ਇੱਕੋ ਗੱਲ ਕਹੀ, ਮਾਲਕਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਕਹਿਣ 'ਤੇ ਤੇਰੇ ਘਰ 'ਚ ਪੈਸੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਰਬਾਨੀਆਂ 'ਚ ਕਾਰੀ ਅਫਜ਼ਲ ਅਜ਼ੀਜ਼ੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਔਰ ਤੋਹੀਦ ਮਸਜਿਦ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਬੋਲਤੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਨੇ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਯਾ ਅੱਲਾ ਤੈਨੂੰ ਤੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਹੀ ਆਖਰੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਤੇ ਆ ਬੈਤੁੱਲਾ ਦੇ ਅੱਗੇ, ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਤੇ ਯਾ ਅੱਲਾ ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਲੰਮੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੁਹਤਾਜ ਨਾ ਕਰੀ। ਇਹ ਦੁਆ ਕੀਤੀ। ਉਹ ਮੈਂ ਦੁਆ ਪਿਆ ਕਰਨਾ ਤੇ ਉਹ ਟਮਾਟਰਾਂ ਲਾ ਕੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬਹਿ ਗਿਆ। ਜੋ ਉਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਵੇਖੀ ਜਾਏ। ਹਾਂਜੀ ਅਫਜ਼ਲ ਸਾਹਿਬ ਇੱਥੇ ਨੇੜੇ ਆਓ ਮੇਰੇ ਜ਼ਰਾ, ਸਰਪੰਚ ਸਾਹਿਬ ਇੱਥੇ ਪਾਓ ਜ਼ਰਾ ਕੋਲ ਆਈ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ। ਜਿਸਲੇ ਉਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਵੇਖੀ ਜਾਏ ਤੇ ਵੇਖੇ ਇੰਜ ਪਿਆ ਵੇਖੇ ਜਿਵੇਂ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਵੱਲ ਵੇਂਦਾ ਹੈ। ਇੰਜ ਪਿਆ ਵੇਖਿਆ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਉਹ, ਤੇ ਨਾਲੇ ਰੋਈ ਜਾਏ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਆਂਦਾ ਮੈਨੂੰ ਪਛਾਣਿਆ ਨਹੀਂ ਜੇ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕਿਤੇ ਪਛਾਣਿਆ ਵੀ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਕੇ ਨਾਨਕੇ ਦੇ ਪਿੰਡੋਂ ਆਇਆ। ਆਂਦਾ ਨਹੀਂ ਪਛਾਣੋ, ਗੌਰ ਨਾਲ ਵੇਖੋ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ। ਆਂਦਾ ਉਹ ਟਮਾਟਰਾਂ ਵਾਲਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿਹੜਾ ਟਮਾਟਰਾਂ ਵਾਲਾ? ਆਂਦਾ ਉਹ ਮਦਨੀਆ ਮਸਜਿਦ ਆਸਫ ਰਬਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਵਾਲੀ। ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਸੀ 1000 ਰੁਪਈਆ ਦਿਓ ਤੇ ਰੱਬ ਲੱਖ ਦੇਵੇਗਾ। ਉਹ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇਹ ਤਾਂ 1.5 ਮਹੀਨਾ ਹੋਇਆ। ਕਹਿੰਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜੀ ਨੀਅਤ ਨਾਲ ਦੁਆ ਕੀਤੀ ਜੇ ਮੇਰੇ ਹਫਤੇ ਹਾਲ ਦੇ ਨਹੀਂ ਰੱਬ ਨੇ ਸੂਤਰ ਲਾ ਦਿੱਤਾ ਸੀ। ਹੈਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੀ ਹੋਇਆ? ਕਿ ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਰੋਡ ਹੈ ਆ ਜਾਂਦਾ ਅੱਡੇ ਪਲਾਟ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਉਹਦੀ ਕੋਈ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰੀ ਸੀ ਉੱਥੇ ਰਾਏਵਿੰਡ। ਉਹ ਵਾਪਸੀ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੋਈ 500 ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਗੱਲ ਸੁਣਾਈ ਹੈ। ਇਹ ਗੱਲ ਸੁਣਾਈ ਹੈ ਤੇ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਮਗਰੋਂ ਖਤਮ ਹੁੰਦੀ, ਲੋਕੀ 1000 ਲੈ ਕੇ ਪਹਿਲੋਂ ਹੀ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਲਓ ਜੀ ਆ ਮਸੀਤੇ ਪਾਓ। ਹੈ ਲਓ ਜੀ ਗੱਲ ਉਹ ਨਾ ਜਿਸ ਵਕਤ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਜੀ ਮੈਂ ਰਾਏਵਿੰਡੋਂ ਵਾਪਸ ਆ ਰਿਹਾ, ਐਡੇ ਪਲਾਟ ਤੋਂ ਅੰਦਰ ਹੋਇਆ, ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਤੇ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਬੱਚੀ ਰੋਵੇ ਪਈ। ਪਹਿਲੋਂ ਮੈਂ ਚੁੱਕਣ ਲੱਗਾ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਭਜਾਤੀ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਮੰਗ ਕੇ ਲਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਫੜਿਆ ਜਾਵਾਂ ਕਿਤੇ। ਅੱਗੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜਾ ਸਟਾਫ ਆਂਦਾ, ਲੋਕੀ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੀ ਹੋਇਆ ਜੇ? ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ 26-27 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਸ਼ਾਦੀ ਨੂੰ, ਔਲਾਦ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਧੀ ਦਿੱਤੀ ਤਰਸ ਖਾ ਕੇ। ਨਾਲਦਿਆਂ ਦੀ ਬੱਚੀ ਬਾਹਰ ਲੈ ਕੇ ਨਿਕਲੀ ਖਿਡਾਣ, ਕੋਈ ਜ਼ਾਲਮ ਪਿਆ ਤੋਂ ਬੱਚੀ ਖੋ ਕੇ ਲੈ ਗਿਆ। ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੇ ਫੌਰਨ ਦਿਲ 'ਚ ਗੱਲ ਆ ਗਈ। ਉਹ ਬਾਪ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਲੇਟਿਆ ਰੋ ਕੇ ਆਖੇ ਉਹ ਮੇਰੀ ਧੀ ਲਿਆ ਦਿਓ, ਉਹ ਜੋ ਕਹੋ ਮੈਂ ਦੇ ਦਿਆਂਗਾ। ਆਂਦਾ ਮੇਰੇ ਦਿਲ 'ਚ ਗੱਲ ਆ ਗਈ, ਉਹ ਮੁਹੰਮਦੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਕੱਲ ਦੀ ਦੁਆ ਪੂਰੀ ਹੋ ਗਈ ਆ। ਆਂਦਾ ਮੈਂ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਪਿੱਛੇ ਬਿਠਾ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਪਰਨੇ ਨੂੰ ਮਾਰੀ ਗੰਢ, ਇੰਜ ਮੈਂ ਗਲ 'ਚ ਪਾ ਕੇ ਨਾ ਬੱਚੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਆਈ ਜੇ, ਉਹਨਾਂ ਮੈਨੂੰ ਫੜ ਲਿਆ। ਉਹ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜੇ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਖੋ ਗਏ। ਓਏ ਆਹ ਵੇਖੋ, ਉਹਨੇ ਸੀਨੇ ਲਾਈ ਚੁੰਮਣ ਲੱਗਾ। ਆਂਦਾ ਮੰਗ ਕੀ ਮੰਗਣਾ? ਆਂਦਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੁਰਬਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਮਸਜਿਦ ਕੱਲ ਦੇ 985 ਦੇ ਕੇ ਉਮਰੇ ਦੀ ਦੁਆ ਕਰਾਈ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਤਿਆਰੀ ਕਰ। ਉਹਨਾਂ ਕੀ ਆਖਿਆ? ਬੋਲੋ ਕੀ ਕਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ? ਤਿਆਰੀ ਕਰ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਪੈਕੇਜ ਵੀ ਲਵਾਇਆ 75,000 ਦਾ। ਹਾਜੀ ਸ਼ਫੀਕ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਪੇਵੇ ਨਾ ਰੌਣਕ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ। ਹਾਜੀ ਸ਼ਫੀਕ ਸਾਹਿਬ ਆ ਜਾਓ ਸਟੇਜ ਤੇ ਜਾਏ ਜੋ ਅੱਲਾ ਦੀ ਰਜ਼ਾ ਵਾਸਤੇ ਆ ਜਾਓ, ਕੁਛ ਨਾ ਦੇ ਆ ਜਾ ਜੋਨ ਜੀ ਆ ਜਾਓ। ਜਿਸ ਵਕਤ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਬਈ ਉਹਨਾਂ 75,000 ਦਾ ਮੇਰਾ ਪੈਕੇਜ ਲਵਾਇਆ ਹੈ। ਇਹਰਾਮ ਦੀਆਂ ਚਾਦਰਾਂ 4 ਸੂਟ ਦਿੱਤੇ। ਏਅਰਪੋਰਟ ਤੋਂ ਬੈਨ ਲਗਾ 50,000 ਰੁਪਇਆ ਆਉਂਦਿਆਂ ਬੱਚਿਆਂ ਲਈ ਖਜੂਰਾਂ ਵੀ ਲੈ ਆ। ਉਹ ਮੈਂ ਕਿਹਾ 985 ਦੇ ਕੇ ਤੂੰ ਮੱਕੇ ਮਦੀਨੇ ਆ ਗਏ ਤੇ ਜੇ ਤੁਹਾਂ ਵੀ ਜਾਣਾ ਤੇ 1000 ਦੇ ਦਿਓ। ਕਿ ਡਰ ਗਏ ਹੋ? ਹੈ ਵੇ ਲਿਆ ਜੇ ਹੁਣ ਡਰਿਓ ਜੇ ਨਾ ਹੁਣ। ਇਹੋ ਟਾਈਮ ਹੀ ਕਬੂਲੀਅਤ ਹੈ। ਇਹ ਟਾਈਮ ਹੀ ਤਾਂ ਲੋਕ ਉੱਠਦੇ ਨੇ। ਲਓ ਵੇਖੋ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹੈ।
ਆ ਵੇਖੋ 1000 ਰੁਪਈਆ ਆ ਗਿਆ ਅੱਲਾ ਦੇ ਫਜ਼ਲ ਕਰਮ ਦੇ ਨਾਲ। ਇਹ ਅੱਲਾ ਦੇ ਫਜ਼ਲ ਨਾਲ। ਇੱਕ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖਿਆ ਜੇ ਮੁਫਤੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਅੱਜ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਆਸਫ ਰਬਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮਸਜਿਦ ਦਾ ਪੈਸਾ ਖਾ ਕੇ ਨਹੀਂ ਜਰਾ ਸੀ। ਜੋ ਆਏ ਤੁਹਾਡੀ ਅਮਾਨਤ ਅੱਲਾ ਦੇ ਫਜ਼ਲ ਨਾਲ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਦ 에어ਪੋਰਟ ਤੇ ਰਹਿ ਜਾਣਾ 500 ਦਿੱਤਾ ਜੇ ਐ ਨਹੀਂ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਫਜ਼ਲ ਕਰਮ ਦੇ ਨਾਲ। ਉਹ ਵੇਖੋ ਨਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹੈ ਭਾਈ ਯੂਨਸ ਸਾਹਿਬ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ 500 ਲਓ ਜੀ। ਆ ਵੇਖੋ ਨਾ 15,000 ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰਾ ਕਿ ਮਸੀਤ ਦਾ। ਅੱਛਾ ਲਓ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਲਓ ਜੀ। ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੋਵਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਜਾਏ। ਆਜੋ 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 ਮੁੱਠੋ ਜ਼ਰਾ 1000 ਰੁਪਇਆ ਲੈ ਕੇ ਆਓ ਸਾਰੇ ਜਲਦੀ ਕਰੋ ਜ਼ਰਾ। ਲਓ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਕੀ ਨਾਮ ਜੀ? ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾ ਸ਼ਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਨਾਮ ਮਿਲਿਆ। ਹਾਂਜੀ ਯਾ ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਅੰਮੀ ਅੱਬੂ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਲਾ ਆਪਣੇ ਘਰ ਮਾਲਕਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਆਜੋ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਆਜੋ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹੈ। ਭਾਈ सुफियान बुखारी साहब माशाअल्लाह है। हाजी अल्लाह रखा साहब माशाअल्लाह। लो सुनो जरा आइए जरा कुरान पाक सुनिए जरा। हुन आइए 2 ग्रुप बनाए सन। इधर ने कौन सन वाला और बोलो जरा कौन है? लो तारक साहब माशाअल्लाह। मैं कुरान पढ़ना ते इंशाअल्लाह अल्लाह दी कसम जिदे जिदे बारे फकीर ने दुआ की है ना। लो माशाअल्लाह 100 रुपया है भाई ने जलो मोड़ी रह जाना जी माशाअल्लाह माशाअल्लाह। लो जी मैं कुरान लगा जे पढ़न माशाअल्लाह। लो जी कीम साहब लते मक्के वाले भी बोलिया जे ते मदीने वाले बोलिया सुनने जरा आवाज आमदी है। मौला फरमांदे ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अद्धे बोले हो अद्धे नहीं बोले भाई जदे एयरपोर्ट वाले बोले हो उन हरम वाले बोलो ते पिछले वाले बोलो जरा। हजरात आइए जरा गल सुनिया जे जरा। अगर तुसा 100% सुभान अल्लाह कहनी है तो गल अगे चलनी है नहीं तो फिर फजर तक मैं इत्थे रखांगा। मदनी साहब फिर फजर तो बाद दरस देंगे। जोर तो बाद कारी अहमद हसन साहब देंगे। असर तो बाद कारी इस्माइल अतीक साहब देंगे। हजरात आइए जरा सुभान अल्लाह कह के मेरा सीना ठंडा कर दे। आवाज आमदी है बिस्मिल्लाह रहमानिर्रहीम। माशाअल्लाह माशाअल्लाह बोल पे हो जरा। फरमाया व मय्युत इल्लाह वर रसूल व उलाइका मअल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीना वस्सिद्दीकीना वश्शुहदाए वस्सालिहीन व हसुन उलाइका रफ़ीका। अल्लाह फरमांदे ने मेरे सोने महबूबा जिन्ना इताअत कीती है मेरी ते सोने तेरी। वमय्युत इल्लाह वर रसूल व उलाइका मअल्लज़ीना अनअमल्लाह। मैं उन्हां नूं कल क़यामत नूं जदों कोई किसी दा सकम नहीं होएगा मापे औलाद नूं छड़ देणगे औलाद मापियां नूं छड़ देवेगी। उस दिन भैन भरा सारे एक दूजे नूं छड़ देणगे। फरमाया फउलाइका मअल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम। फरमाया मैं उन्हों 4 गिरोहां दा साथ देंगा। अल्लाह जेड़ा तेरे ते तेरे नबी दी इताअत करेगा अल्लाह किन्हां दा साथ देंगा। हज़रात 4 गिरोहां दा सुन के सुभान अल्लाह उच्ची आवे। फरमाया मिनन नबिय्यीन। फरमाया मैं नबियां दा साथ देंगा। व सिद्दीकीन मैं सिद्दीक सच्चियां दा साथ देंगा। व शुहदाई शहीदां दा साथ देंगा। व सालिहीन नेकां दा साथ देंगा। अल्लाह फरमांदे ने इन्हां तो चंगा साथ किसे दा नहीं। ते बाबा जी गल करके आंदे ने हर चमन चमन हर गली गली अबू बकर उमर उस्मान अली। मक्के वाले ऊंची कह दो सुभान अल्लाह। और मदीने वाले अल्लाह तुहानू मक्के मदीने लै जाए जिन्हें मक्के मदीने रब दे खर्चे ते जाना है। मैं शेर दोबारा पढ़ना सुनिया जे जरा ईमान ताज़ा करो सुभान अल्लाह कह के। हर चमन चमन हर गली गली अबू बकर उमर उस्मान अली। ऊंची बोलो जरा। अज़मते मुस्तफ़ा हजरत मौलाना सैयद अब्दुल गनी मोहम्मदी साहब
حضرات غور کرنا ذرا، بابا جی کہہ رہے ہیں ہر چمن چمن ہر گلی گلی ابو بکر عمر عثمان علی تے گل اگلی بڑی پیاری آندے ہیں ایک میرے نبی دا ہم سفر سونا عائشہ دا بابا ابو بکر جیڑا سونے نال پھر گیا گلی گلی ابو بکر عمر عثمان علی۔ حضرات میں اگلی تینہ شخصیتاں دا شعر نہیں پڑھنا، میں 5-7 منٹ گل صدیق دی کرنی ہے۔ حضرات ایک حدیث سناواں، غور کرے آجے حدیث پتا جے کون بیان کر رہی ہم نے، تیری تے میری ماں امی جی عائشہ صدیقہ بیان کر رہی ہیں۔ حضرات پتا جے کیڑی امی عائشہ؟ حاجی افضل صاحب دربانی صاحب سنے آجے، حکیم صاحب تسی سنے آجے، طارق صاحب سنے آجے، حافظ عبدالعظیم ربانی صاحب سنے آجے، کیڑی امی عائشہ بیان کر رہی ہیں۔ آقا علیہ السلام دی اکھاں دے اندر آنسو نے، آ فرماندے نے عائشہ آ میرے کول جبریل کھڑا ہے، سن کے سبحان اللہ ادھر آ میرے کول جبریل کھڑا ہے، سونیا کی کہندے فرمایا تینوں اپنا تے اللہ دا سلام دے رہا ہے، تینوں اپنا تے اللہ دا سلام دے رہا ہے۔ اکی شان دساں امی عائشہ دی جی دی شان دے وچ قرآن آیا، جی دے در اقدس تے چل چل کے جبریل بھی کرن سلام آیا۔ او بیٹی پاک صدیق دیئے او دے شوہر نبی سہارے نے، اصحاب نبی دے پیارے نے، جنہ تن من دین تو وارے نے۔ حضرات حدیث سن تیرا ایمان تازہ ہو جاوے۔ امی عائشہ فرماندیاں نے جگاں دے پیر دیواری میرے کارے تے آقا میری گود دے اندر سر رکھے آئے تے میں نبی علیہ السلام دیاں زلفاں دے اندر انگلیاں پھیر رہی ہیں، میں زلفاں دے اندر کنگھی کر رہی ہیں تے میں اچانک گنتی گنی شروع کر دیتی ہے۔ آقا علیہ السلام فرماندے نے عائشہ کی پئی گننی ہے؟ سونیا میں سمانہ دے ستارے پئی گننی ہے۔ فرمایا سو لگدا جی میں 7:15 ہوئے نے، انجی لگدا کہ نہیں پیا؟ اللہ اکبر۔ یار پھر گل سنو، جے مینوں اجازت ملی مینوں 2 آیتاں پھر بابا جی تو بیٹھے سن، مینوں 3 وراں نے کہا کہ حافظ عبداللہ شیو پوری صاحب دے انداز 2 آیتاں سنایا جے، سنا دیاں کہ مکا دیاں؟ پھر اچھی کہو سبحان اللہ۔ مکہ پاک چکاری ہرون یاسر صاحب مولانا منظور صاحب اسی ہوٹل جو پڑھ رہے سا ہوتے وہ بڑی دنیا نے ویکھیا اور سنیا ذرا اللہ پاک نے فرمایا محبوب جی، یار کیوں نہیں جاگ دے ہو؟ جاگو یار، جتھے گیا سلمان ہے ندیم صاحب سنیا جے بار بار مجھے کہہ رہے سو اللہ پاک نے فرمایا محبوب جی اعلان کرے آجے ذرا، فرمایا سبحان اللذی اسرا بعبدہ۔ حافظ صاحب نے کہنا قرآن دی آتا میں نوچا مار رہی آنے اللہ دی ایک پڑھ میں مشرق جگہ دیاں گی، آئے میں قربان جاواں تے حافظ صاحب نے ربانی صاحب وجہ جو کہنا آکھنا میں قرآن چسکے لے کے پڑھنا آجی میں مولوی جو میرا دیاں کھیران دے چسکے لیندہ ہے۔ اللہ پاک نے فرمایا سبحان اللذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا له لنريه من آياتنا انه هو السميع البصير۔ اللہ پاک نے فرمایا میرا محبوب سب تو یا اللہ ہے، آئے اللہ پاک نے کدے فرمایا والذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ وکفی باللہ شہیدا۔ دعا کرو اللہ حافظ صاحب دی قبر تے رحمت فرمائے۔ اچھی کہہ دیو یار گل سنو، علماء بیٹھے نے سنو، میں کڑی گل کرنی آخری۔ جگاں دے پیر علیہ السلام نے فرمایا کدیاں انج نیکیاں ستاریاں دے برابر، سارے نہیں بولے، بولو۔ ایک بندہ ملو آندا عمر دا معنی کی ہے؟ عمر دا معنی کی ہے؟ میں کہا جنوں اوندیاں وے کے کتے پونک پہن
عمر آندے نے. سن ذرا عمر کون ہے؟ اج جنوں اپنے پیو دا نہیں پتا وہ میرے عمر دی ذات تے بکواس کردا ہے. نبی علیہ السلام نے فرمایا جدو قبراں چ اٹھاں گے، اے گل تو اگے شاید نہیں سنی ہوئے گی، جسم ننگے ہون گے، کسے دے جسم تے کپڑا نہیں ہوئے گا. آپ نے فرمایا میرے صحابہ پتا جے رب سب تو پہلا کنوں لباس پہن آئے گا؟ صحابہ چپ. سنیا تو ہی دسو. فرمایا سب تو پہلا لباس اللہ نبی ابراہیم نو پہنان گے. تے اگلی گل آقا فرماندے نے، نبی پاک دی اکھاں جانسو آ گئے. فرمایا میدان معاشر اللہ ایک بندے نہ سب تو پہلا مصافحہ کرن گے. بولو ذرا جدنا رب ہاتھ ملائے او جہنمی ہے کہ جنتی ہے؟ سارے نہیں بولے، سارے نہیں بولے. بولیا جے میرے نال او جدن رب نے مصافحہ کرنا ہے او جہنمی ہے کہ جنتی ہے؟ سارے صحابہ تجس پہ گئے. سونے ایسا خوش نصیب کدن رب مصافحہ کرے گا؟ فرمایا میرے عمر نال. میرے عمر نال رضی اللہ تعالی عنہ. سنیا جے ذرا جگہ دے پیر علیہ السلام نے جواب دیتا ہے. امی عائشہ چپ کر گیا. ہن آخری گل جڑی میں کرن لگا، اما جی ادھر میرے وال ویکھو ذرا، مکے والے ہو اور مدینے والے ہو، جاگ دے ہو نا، توجہ فرمایا ذرا. فرمایا عائشہ تم نے پتا کیوں چپ کر گئی ہے؟ انہوں نے کہا کہ اللہ دے نبی جی کیوں تانوں پتہ لگ گیا؟ فرمایا تیرے ذہن چ خیال ہوئے گا ستارے ہم دی گنتی بڑی ہے، اے جڑیاں انج نیکیاں میرے ابو بکر دا نام آئے گا. اور تڑپ جایا جسم کے. فرمایا عائشہ سن لے عمر دیا عمر پر دیا نیکیاں ایک پلڑے دی اندر تیرے باپ دی غار والی نیکی دا مقابلہ نہیں کر سکدی. تیرے باپ دی غار والی نیکی دا مقابلہ نہیں. سنیا جے ایک دن جناب عمر آجم دے نے آواز ہم دے نے صدیق جی جی. سونے عمر کی گل روئی جم دے نے ہاتھ بن دے نے آندے نے ابو بکر میرے نال سودا کر لے. آکیا عمر کا دا سودا کرنا؟ فرمایا رب دے سامنے وضو کر کے مسجد اندر آ جانے. او ابو بکر انج کرنا میری ساریاں نیکیاں اپنے پلڑے جو پوا لے، غار والی نیکی مینوں دعا دے. حضرت ابو بکر فرمان دے نے سن عمر میں غار والی نیکی لب کے نہیں لئی بلکہ اے تے اللہ دا فضل ہویا میرے تے. کہنے لگے مینوں دس کیویں ہویا؟ کہنے لگے ایک دن نبی پاک نے کنڈی کھڑکا دیتی ہے. تے کنڈی کیوں کھڑکی؟ رب فرمان دے نے اللہ فرمان دے نے وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. فرمایا سونیا مکہ چھڑ کے مدینے چلا جا، ایتھے میں تو انہوں نال بولانا جے. سو اللہ کے عدی رات دا ٹائم ہے. فرمایا مکہ چھڑ کے مدینے ربانی صاحب مکہ چھڑ کے مدینے چلا جا. اللہ اگے ایک سفر ہویا. اللہ سونیا وجہ کی ہے؟ فرمایا باہر کافر تلواراں لے کے آئے نے، اے تینوں قتل کرنا چاہندے نے، میں تینوں بچانا چاہنا. سونیا تو چلا جا. اللہ جدو پہلو میں سفر کیتا غلام میرے دروازے تے جبریل آیا. فرمایا آج جیڑا تیرے نال جانا ہے اور جبریل نالو زیادہ وفادار ہے اور جبریل نالو زیادہ وفادار ہے. اللہ سونیا کدے بوے تے جانا ہے؟ فرمایا جدو میراج دیواری آئی ہے سونیا غلام تیرے پیراں چ کھڑے. آج سونیا سفر ہجرت ہے. آج غلام نے نہیں ہونا، آج پیر نے غلام دے بوے تے جانا ہے. آج پیر نے جانا ہے. نبی پاک نے کنڈی کھڑکائی. ابو بکر آئے فدا کا امی وابی یا رسول اللہ ماپے قربان کرا. سونیا میرے دروازے تے. فرمایا مکے تو مدینے جان دا آرڈر آ گیا. ایتھے گل کرا ایک کر دیا. سونیا میرے لئے کی آرڈر ہے؟ فرمایا اللہ نے کہا ابو بکر نال لے آئیو. تو انا دما دم مستقل اندر علی دا پہلا نمبر ابو بکر نو لے جاؤ. ابو بکر آندے نے سونیا رب نے میرا نام لے کے کیا نا سبحان اللہ ماری جاؤ مکے مدینے جا کے. اوے ہولی کہو ذرا. پتہ نہیں کی 3 لاکھ روپیہ دے کے تے زاکرہ نو بلا کے ابو بکر نو گالا کڈاندے نے. او تہاں تے ابو بکر نو جنتی مننا رب نے جنت دے 8 دروازے کھول دینے نے. تانوں پتہ ہی نہیں ابو بکر کون ہے. سونے میرا نام لیا.
فرمایا تیرے رب نے تیرا نام لے کے ابو بکر نال لے جا. آندے سونے مینوں رات دی نیند ہی نہیں آئی. میں اپنی بیٹی اسماء نو کہا اج ضرور رب دی رحمت ہونے والی ہے, اج میرا دل بھی بڑا خوش ہے, ٹھنڈ بھی بڑی ہے, نیند بھی نہیں آؤندی ہے. آقا ٹر کے ادھر سن ذرا چل دیا گل بڑی لمبی ہے. غار دے پہنچ کے آندے نے سونے کوئی باہر کھلوو تے غار پرانی ہے تے مینوں اندر جا کے ذرا غار نو صاف کر لین دے. ہن اچھی بولیا جی نال دشمن سی نبی دے, اور بولو دشمن سی نال. سن ذرا حضرت ابو بکر صدیق نے واقعہ تو آگے بھی سنیا لیکن محمدی دی زبان چو سن کے ایمان تازہ کریا جے سنیا جے ذرا. حضرت ساقہ علیہ السلام نو باہر کھلا رہا, ابو بکر چلے گئے اندر گئے نے. حضرات میری گل مک گئی جے پر تہاڈی توجہ چاہیے مکے والے تے مدینے والے جاگے آ جے انشاءاللہ. محمدی نے دعا کر دیتی جے اللہ دی قسم کھا کے کہنا قبولیت دی کڑیاں جے ہن تانوں انہاں چکر موت نہیں جے ہونی جب تک رب نے تانوں مکے مدینے نہیں جے بلا لینا. حاجی افضل صاحب نے تہاڈے لئی دعا انشاءاللہ کر دینی ہے. یا اللہ جن ربانیاں سلفیہ دے شادی یار پروگرام چاہے نے اللہ جنہ تے راضی ہو جا, آمین کہہ دیو. اللہ انہاں تے راضی ہو جا, اللہ انہاں دی اولاداں نوں نیک کر دے, اللہ انہاں دی تیاں دے نصیب چنگے کر دے, اللہ انہاں دے بیٹے نوں حافظ قرآن بنا دے, اللہ عالم دین بنا دے. حضرات گل سننے آجے ذرا ابو بکر غار دی صفائی کر رہے نے, اور یار بوکر بھی نہیں جھاڑو بھی نہیں, اپنے سر دی پگڑی لا کے صفائی کر رہے نے. صفائی کر دیا روڑے پھڑ لیندے نے, سوراخ غار دے بند کر رہے نے. کر دیا سوراخ بچ گئے تے روڑے مک گئے, اور سوراخ بچ گئے تے روڑے مک جمدے نے. ابو بکر نے اپنی چادر اتاری ہے, پاڑ کے سوراخاں چ دے دیتی ہے, پھر سوراخ بچ جمدے نے. ابو بکر نے اپنی قمیض لا کے وہ بھی پاڑ کے سوراخاں چ دے دیتی ہے. دو سوراخ بچ گئے, انہاں دے اندر اڈیاں دے دیتیاں نے. مینوں کہہ لے حمد عبدالعظیم ربانی صاحب دی زبان چ انہاں دتیاں نے جانا لالے مال دیتے نے, تائیوں رب نے بھی رتبے کمال دیتے نے. انہاں دتیاں نے جانا لالے مال دیتے نے, تائیوں رب نے بھی رتبے کمال دیتے نے. حضرات گل سننی آجے ذرا جس وقت ابو بکر نے ویکھیا اڈی دو سوراخ بچ گئے نے, نبی علیہ السلام نو بلایا, آقا اندر آ جاؤ. آقا علیہ السلام تشریف لے آئے, آقا کھڑے نے, آقا دے اندر نیند ہے, اور سبحان اللہ کے آجے سن کے ابو بکر حمدے نے سونیا تھکاوٹ محسوس ہو رہی جے. آقا میری گوچ سر رکھ کے سو جاؤ. نبی نے ابو بکر دی گوچ سر رکھیا سی کہ نہیں؟ دشمن دی گوچ رکھیا سی. اور اللہ دا واسطہ جدی رات دے بولو فجر ہونا دی وہ دشمن دی گود سی. آقا سو گئے, ابو بکر آسمان وال ویکھن لگ پے. ساری تقریر دا خلاصہ اکھاں جانسو نے, یا اللہ کچھ شاید میرے کو رہ تے نہیں گئی, میں جڑی تیرے راج قربان نہیں کیتی, تو رب دے رپے نہیں دیندے بعد چ اولاداں کھا جاندیاں نے. وہی کام ہونا جڑا دے جانا چاہیے. سن لو دھیان نال ذرا. یا اللہ تو مال دیتا, جتھے تیرے نبی نے اشارہ کیتا میں خرچ کر دیتا. یا اللہ تو دھی دیتی, میں تو عمر دا بھی تقابل نہیں کیتا. سمجھو جویں صدیقی صاحب حاجی شفیق صاحب, میں تو عمر دا تقابل بھی نہیں کیتا. میری دھی 9 سال دی تیرے نبی دے گھر گئی, تیرا نبی 53 سال دا. یا اللہ جو تو سی منگیا میں دے دیتا ہے. یا اللہ اج میں قمیض پاڑ کے وہ بھی تیرے راج دے دیتی ہے, چادر بھی دے دیتی ہے. جی ہوں بھی تو سبحان اللہ تو نہ بھی کہو گے نا تو تکے نا سبحان اللہ نکلنی ہے. اللہ جو کچھ میں تیرے راج دیتا. فرمایا ذرا اپنی گود ال دھیان مار. یار کی ہو گیا تانوں؟ اپنی گود ال دھیان مار. تو سانوں مال دیتا ہے, اسا تینوں آمینہ دا لال دے دیتا ہے. اپنی گود وال ویکھ, اسا تینوں کی دیتا؟ تو تے جیب چوں کڈ کے دیتے ہیں, اسا اپنی پوری خدائی دا خزانہ تیری جھولی چ پا دیتا ہے. ابو بکر کو ممالک شان ہے. نبی پاک نو بخار بڑا ہے. اما شاہ فرماتے سونے کی حال ہے؟ فرمایا شاہ حال چھڈ, صحابہ نے نماز پڑھ لی.
سونے تو جد تک نہیں جانا کہ ضرورت ہی نہیں مسلے تے کوئی کھلو جائے. آپ نے فرمایا مرو ابا بکر فلیصلی بالناس, ابو بکر نے کہو مسلے تے کھلو جا. جاگو جاگو, خدا دا واسطہ جے جاگو. اے لیا دی کمینی کتی نے ابو بکر دا نام لے کے گالا کڈیاں نے. چاہو میرا چیلنج ہے, یہ ڈی این اے کراؤ, یہ ایک پیو نہیں نکلے گا, کئیاں دی اولاد ہے. حلال دا جڑا ہوندا ہے نہ صحابہ نو پونکدا ہے, نہ اہل بیت نو پونکدا ہے, نہ ازواج نبی نو پونکدا ہے, نہ بناتے رسول نو پونکدا ہے. وہی پونکدا ہے جنوں اپنے پیو دا نہیں پتا. جاؤ پتہ کر لو جا کے. ابو بکر کو جماعت کرائے. ایک صحابی آیا, سونے عمر نو پتہ ہی تہاڈی طبیعت خراب ہے تے عمر نے جماعت کرا دیتی. عمر ماڑا صحابی بولو, اور جنہوں 52 دفعہ نبی پاک نے کیا عمر و فل جنہ. عمر جنہ گلیاں جو تو لنگ جے شیطان اور رستہ ہی چھڑ دیندے ہیں. عمر نے کرا دیتی. نبی دا سورہ ہے, علی دا جو آئی ہے, نقطے دی گل ہے. سونے عمر نے جماعت کرا دیتی ہے. فرمایا مرو ابا بکر فلیصلی بالناس, ابو بکر کا مصلی صاحب. سونے عمر نے نماز پڑھا دیتی ہے. فرمایا مرو ابا بکر فلیصلی بالناس, انہوں کہو ابو بکر مصلی تے نماز پڑھائے. سونے عمر نے پڑھا دی. فرمایا میں کی کراں, آسمان والے جبریل میرے کول کھلوتا بار بار کہہ رہا سونے تیرے بعد تیرے مصلی دا وارث ابو بکر ہے. ابو بکر نو کہو جماعت کروائے. بخاری اٹھا کے ویکھ, ابو بکر نو سنا مل گیا. عمر نے نماز پڑھا دیتی سی, پھر جماعت کرائی. 2 صحابہ دے کندھے ہاتھ رکھ کے پیر زمین نہ گھسیٹ رہے نے, کمزوری نہیں ہے. آقا مصلی تے اندر آ گئے نا مسجد تے آوندیاں ابو بکر نو محسوس ہو گیا رسول اللہ آ گئے نے. ابو بکر نے پیچھے ہٹنا چاہیا. آپ فرماندے نے ابو بکر اوتھے ہی رہ. سونے او کیوں؟ فرمایا اپنی امامت مور لوا لے, اپنی امامت مور لوا لے. ابو بکر آ سجے پاسے بہ گئے, ادھر ویکھ ذرا. تے انج نا رسول اللہ نا ابو بکر دے چہرے وال ویکھن انج بار بار, اور تیرے چہرے لاس ربانی صاحب ویکھن, تو 50 لوکاں نو دسنا ہے. اور مولوی منظور صاحب ویکھن, اور تو ہزاراں نو دسنا ہے. اور ربانی صاحب ویکھن, اور تو ہزاراں نو دسنا ہے. تے جدے چہرے وال بار بار مدینے والا ویکھے انج بار بار ویکھن دے نے. آندے نے سونیا خیر ہے. فرمایا بدر چ بھی بڑا سونا لگا ہے, اوہج بڑا سونا لگا ہے, حدیبیہ تے بڑا سونا لگا ہے, مکے چ بڑا سونا لگا ہے, میرے نال سفر چ بڑا سونا لگا, حاضر چ بڑا سونا لگا. ہن سبحان اللہ اچھی کیا جے, ہن میں ویکھن آیا ہوں میرے مصلی تے کیویں دا لگنا ہے. تے سنو پنجابی ترجمہ جاندیا جاندیا. اللہ ایک نبی دا غلام ویکھ لے, سارے صحابہ دا امام ویکھ لے. 2 شعر سنانے کا ختم سنو ذرا. اللہ ایک نبی دا غلام ویکھ لے, سارے صحابہ دا امام ویکھ لے. روزے وچ نبی دے او جاگیا ذرا, روزے وچ نبی دے او نال پہ گیا, سارے چوں ود نمبر صدیق لے گیا. مکے والے ہاتھ چوکے کہو سبحان اللہ, اور مدینے والے دوویں ہاتھ چوکے کہو سبحان اللہ. ان دوویں برابر کیا جے شعر سن کے ذرا, اور سنیا ذرا. روزے وچ نبی دے او نال پہ گیا, سارے چوں ود نمبر صدیق لے گیا. روزے وچ نبی دے او نال پہ گیا, سارے چوں ود نمبر صدیق لے گیا. فرشتے پڑھ دے درود صبح شام ویکھ لے, سارے صحابہ دا امام ویکھ لے. روزے اتے ہوندیاں درود دیاں بارشاں, روزہ مل لے آوئی روزے دیاں وارثاں. روزے اتے ہوندیاں درود دیاں بارشاں, روزہ مل لے آوئی روزے دیاں وارثاں. روزے وچ کر دے آرام ویکھ لے, سارے صحابہ دا امام ویکھ لے. اور اگلی گل سن ذرا. امام بنایا ہے امام الانبیاء, مصلی تے صدیق آجا آنکھ مصطفیٰ. کیوں رولا پانا امامت خلافت دا؟ گل رسول اللہ نہ کر جنہ کیا جا میرے مصلی تے ابو بکر کھلو جا. امام بنایا ہے امام الانبیاء, مصلی تے صدیق آجا آنکھ مصطفیٰ.
सहाबा पीछे खड़े ने तमाम वेख लै सारे सहाबा दा इमाम वेख लै आखिरी शेर है आखिरी शेर है शेर बड़ा खतरनाक है जे इजाजत दो ते सुना दिया आखिरी शेर है वेख लिया जो परचा ना होवे सुना दिया और शेर दे कोल है अल्लाह दे फजलो करम दे नाल और सिद्दीक दी सदाकत उते शक करना तायो कालिया तू पेट पेट मारना है या अल्लाह क्यों मारते ने फरमाया तुसी नहीं कुछ कहना छितर भी इन्हां दे ते सीना भी अच्छा वेख लो मौलाना शबीर उस्मानी साहब आए ने यार रबानी साहब किड्डे इतिहाते उम्मत दे दाई ने सारे नूं इकट्ठा करके दसिया साडे दिल च फिरका वरीयत नहीं साडे दिल च रसूलुल्लाह दी मोहब्बत है शबीर उस्मानी साहब कुरान पढ़ रहे सन सुभान अल्लाह दी छल आ रही सी अहले हदीस पढ़ रहे सन छल आ रही सी अगले साल एक बरेलवी भी सदो ओदी भी तुहानूं समझ आएगी तो उस तो अगले साल एक शिया साध लो तुहानूं समझ नहीं आउणी है उन्हां दी समझ वो एक जाकर ना मजलिस भी पढ़े हैं एक बीबी बैठी साइड ते उन्हें छापर च अंब कट के लियाते सन साहब उन्हें छापर च अंब पाए तो जदों जाकर का ध्यान होवे ते नाल हू ते नाल अंब मूँह च पा लवे है वो जाकर का ध्यान पै गया हुण डिजाइन वेखो पता की कहंदा ओ बीबी नारो हुसैन दे गम्मां नूं चुप करके चुपी जा छापर वाले अंबां नूं समझ के नहीं सिद्दीक दी सदाकत उते शक करना सिद्दीक दी सदाकत उते शक करना ताइयों कालिया तू पेट पेट मारना बुरा हुंदा अपना अंजाम वेख ले उच्ची बोलो जरा आखिरी बार सारे सहाबा दा यार इंज नहीं हुण आखिरी बार तुसीं बोलो जरा तुहानूं मेरी गल दी समझ आई है तुहानूं इंशाअल्लाह देवबंदियां भी आउणी है ते बरेलवियां दी भी आउणी बस इन्हां दी नहीं आउणी है ए साल वो जुलूस निकला 10 मुहर्रम नूं 5 साल पठान इकट्ठे हो गए थे पठान ने बंदा पुछदा खान साहब इनको क्या हुआ है इन्होंने पीटीआई को वोट दी है वोट दिता है जरा उच्ची बोलो जरा सारे सहाबा दा इमाम वेख ला कहना तो कहना इमाम वेख ला सारे सहाबा दा ओए अंजलि जिहड़ा मेरे सिद्दीक नूं मनदा तुसी हर खतीब वारी उठ के खलोते हो अल्लाह दा वास्ता जे एक बार उठ के खलो जाओ जरा आखिरी बार उठ के खलो जाओ जरा बोलो मेरे नाल जरा मिल के जरा लोग सिद्दीक दी सदाकत इमामत ते शक करदे हुंदे जरा मिल के बोलिया जे जरा सारे सहाबा दा जेड़ा इमाम दा लफ्ज बोलेगा अल्लाह राजी होएगा अब बोलो सारे सहाबा दा अस्सलाम माशाअल्लाह माशाअल्लाह।